أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویورز امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے آج کی اس ویڈیو میں ہم جائز نماز کے متعلق مختلف خوابوں کی مختلف تعبیریں جو ہیں وہ بیان کریں گے جیسے کہ صاحب خواب خواب میں یہ دیکھتا ہے یا دیکھتی ہے اس نے جائز نماز دیکھا ہے جائے نماز جو ہے وہ مسجد میں دیکھا ہے یا جائے نماز کسی کو دیا ہے ان تمام خوابوں کی مختلف تعبیریں ہیں جو اب ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے جیسا کہ جائے نماز یا مصلی خواب میں دیکھنا اس کی تعبیر یہ ہے کہ صاحب خواب جو ہے اگر اپنے گھر میں دیکھتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو خیر و برکت اور خیر و عافیت عطا فرمائے گا اور اللہ تعالیٰ اس کو اپنی عبادت میں چن لے گا یعنی کہ اللہ تعالیٰ اس کے دل میں اپنی عبادت کا شغف ڈالے گا یا محبت ڈال دے گا اسی طرح جائے نماز جو ہے وہ مسجد میں دیکھنا اگر یعنی کہ خواب والے نے یہ دیکھا ہے کہ اس نے جائے نماز تو دیکھا ہے یا وہ عورت ہے اگر اس نے جائے نماز دیکھا ہے مسجد میں دیکھا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس صاحب خواب کو جو ہے حج کے لیے بلائے گا اسی طرح اگر کوئی دیکھتا ہے کہ اس نے جائے نماز کسی کو دیا ہے یعنی کہ صاحب خواب جو ہے وہ دیکھتا ہے یا دیکھتی ہے کہ جائے نماز جو ہے وہ کسی کو دے رہا ہے یا دے رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو صاحب خواب ہے وہ لوگوں کو خدا کی طرف بلائے گا یا بلائے گی یعنی کہ وہ تلقین کرے گی وعظ و نصیحت کرے گی یعنی کہ اللہ تعالیٰ اس کے توسط سے بہت سے لوگوں کو دین کی طرف جو ہے وہ راغب کر دیں گے تو یہ تھی ویورز ہماری آج کی ویڈیو آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئی ہوگی اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک کریں اور اگر آپ مزید ہماری ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ہمارے نیچے دیے گئے ڈسکرپشن باکس میں ہمارے نمبر پر جو واٹس ایپ کا نمبر ہم نے دیا ہے آپ اس کے اوپر بھی ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں اگر آپ اپنے خوابوں کی وجہ سے پریشان ہیں اور اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ویورز یہ تھے ہماری آج کی ویڈیو مزید آنے والی نئی ویڈیو تک ہمیں اجازت دیں اللہ حافظ